अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 1 अक्टूबर है और आज दिन है हफ्ते का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है साइफर छुपाने वाले किस तरह से रंगे हाथों पकड़े गए हैं। तेल की कीमतों पर इसहाक डार ने किस तरह से कौम को चूना लगाया है और एंकर इमरान रियाज ने इंपोर्टेड हुकूमत की किस तरह से बैंड बजाई है, छतरोल किया है। इस हवाले से हम बात करते हैं। सबसे पहले जी, आज शोशा दिन को छोड़ा गया, गुज़श्ता दिन, कि साइफर गायब हो चुका है, साइफर चोरी हो चुका है और अब इस साइफर को लेकर हम इमरान खान और आजम खान के खिलाफ कार्रवाई करने जा रहे हैं, आर्टिकल 6 लगाने जा रहे हैं, नेशनल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी का मुकदमा चलाने जा रहे हैं, इमरान खान को हम गिरफ्तार करने जा रहे हैं। बड़े शोशे छोड़े गए, लेकिन जिस तरह से पूरी कौम का रिएक्शन आया, जिस तरह से पाकिस्तानियों ने धूल चटाई और धोया इस इंपोर्टेड सरकार को और इमरान खान की गिरफ्तारी के मंसूबे को जिस तरह से उड़ाकर रख दिया पाकिस्तानियों ने, उसके बाद अब इंपोर्टेड सरकार रंगे हाथों पकड़ा गया है और इंपोर्टेड सरकार का वो तमाम का तमाम मंसूबा पानी में मिल चुका है, क्योंकि इनकी बड़ी खतरनाक साजिश है। मैं आपको बता देता हूं, ये हर सूरत इमरान खान को गिरफ्तार करना चाहते हैं, हर सूरत ये चाहते हैं कि इमरान खान को फंसाया जाए। सबसे पहले तो जी फ्रिया अदरीस नामवर एंकर हैं और ये फरमाती हैं, वो कहती हैं हुकूमत ने इमरान खान पर आर्टिकल 6 यानी गद्दारी का मुकदमा चलाने का फैसला कर लिया है। मेरी कल अहम हुकूमती लोगों से बात हुई, जिन्होंने कहा कि हम बड़ी संजीदगी से सोच रहे हैं कि हमने इमरान खान के खिलाफ आर्टिकल 6 की कार्रवाई करनी है, क्योंकि इमरान खान तो लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं, इमरान खान तो फाइनल कॉल देने जा रहे हैं और अब उसकी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। तमाम पीटीआई की क़यादत ने अल्टीमेटम भी दे दिया है और इसकी तस्दीक भी कर दिया और खान साहब ने कैटेगोरिकली कह दिया, असम्बलियों में वापसी वाला जो मशवरा दिया जा रहा है ना, या जो ऑप्शन है, उसको तो आप रद्दी की टोकरी में फेंकें। यानी वो तो लिस्ट में ही नहीं है ना, वो टेबल पर नहीं है ऑप्शन, उस पर कोई भी बात नहीं करेगा। लिहाजा अब दमादम मस्त कलंदर होगा और हम हर सूरत में खेलेंगे। अब इस इंपोर्टेड सरकार को हम घर भेज कर दम लेंगे। फिर खान साहब ने आज, बल्कि गुज़श्ता दिन अब हो चुका है, तो खान साहब ने कहा, कोई कहे मैं गैर सियासी हूं तो समझ लें इसमें और जानवर में कोई फर्क नहीं। यानी इमरान खान ने उन हलकों को जो अपने आप को न्यूट्रल कहते हैं, उनको भी तनकीद का निशाना बनाया है। खान साहब कहते हैं कि आज इस मुल्क के मुहाफ़िज़ से सवाल पूछता हूं, कि अगर डाकू मुल्क को लूट रहा हो तो चौकीदार कह सकता है कि मैं न्यूट्रल हूं। पाकिस्तान लूटा जा रहा है और वहां से कहते हैं कि हम न्यूट्रल हैं। न्यूट्रल का यह काम है कि मीडिया को बंद करें। खाने का न्यूट्रल का यह काम है, अगर तो न्यूट्रल है तो फिर न्यूट्रल का यह काम है कि वो मीडिया को बंद कर दे, सहाफियों को उठा ले, नंगा करके मारे और लोगों पर तशद्दुद करे। तो क्या न्यूट्रल का यह काम है? और अगर न्यूट्रल का यह काम है तो फिर मुल्क की हिफाजत कौन करेगा? जब भी कोई कहे कि मैं गैर सियासी हूं तो समझ लें कि इसमें और जानवर में कोई फर्क नहीं। इमरान खान ने कहा कि सारी कौम को कॉल दूंगा तो वापसी नहीं होगी, मुझे अकेले भी निकलना पड़े तो उनके खिलाफ निकलूंगा, लेकिन इन चोरों का डाका कबूल नहीं करूंगा, मुझे जेल जाने का खौफ नहीं। फिर जनाब वही शोशा जो छोड़ा गया कि इस साइफर गायब हो चुका है और फिर पूरी कौम आ गई ना, पूरी कौम सामने आ गई। उन्होंने कहा 9 और 10 की रात को तो इमरान खान छोड़ गए थे वज़ीर आज़म हाउस, 22 अप्रैल को नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग होती है, उसी साइफर पर होती है, तो फिर वो मीटिंग कैसी हो गई, उसका अलामिया कैसे जारी हो गया। और फिर इस पर एंकर इमरान रियाज मैदान में आते हैं, वो कहते हैं साइफर गुम हो गया, यानी साइफर गुम हो गया। और उसके बाद फिर जब ये अवाम ने छतरोल की ना, तो फिर कहा नहीं साइफर मिल गया है, साइफर है, वो तो फोटो कॉपी थी, वो गुम हुई थी, असल जो साइफर है वो तो दफ्तर खाजा के पास मौजूद है। तो इस पर एंकर इमरान रियाज कहते हैं साइफर गुम गया, साइफर मिल गया, फिटे मुंह कितने खलो भी जाओ कि किसी जगह पे खड़े भी हो जाएं। कभी कहते हैं साइफर गुम गया है, कभी कहते हैं साइफर जो है वो मिल गया है, तो वो कहते हैं किसी जगह पे खड़े भी हो जाएं, फिटे मुंह आपका कि आपका कोई एक स्टैंड ही नहीं है। और फिर कौन सा साइफर, यानी कौन सा साइफर? नजम सेठी साहब कल तक बड़ा नाच के घुंघरू तोड़ रहे थे और कह रहे थे साइफर, वो जो इमरान खान जिस साइफर का जिक्र कर रहा है वो तो मेरे पास भी है। यानी वो इतना गैर अहम समझा जा रहा था। नजम सेठी साहब कहते वो साइफर वो तो मेरे पास भी है। हमद मीर फिर मैदान में आते हैं, मीर साहब कहते हैं अच्छा वो साइफर जिसकी कोई वर्थ ही नहीं है, जिसको लेकर इमरान खान ने एक साजिश शुरू की हुई है, वो तो मेरे पास भी है।
یعنی اتنا اہم سائفر ہے، 2 اس پر نیشنل سیکیورٹی کی کمیٹی کی میٹنگز ہو چکی ہیں اور اب اس پر 2 آڈیوز بھی ریلیز کی جا چکی ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ وہ تو میرے پاس ہے۔ تو کیا عمران خان کے خلاف جو نیشنل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی اور غداری کا مقدمہ اور آرٹیکل 6 لگانے کا سوچ رہے ہیں؟ کیا وہ نجم سیٹھی جو کھلا کھلا کہتے ہیں کہ میرے پاس بھی کاپی ہے، حامد میر صاحب کہتے ہیں میرے پاس بھی کاپی ہے، کیا ان کے خلاف بھی کوئی مقدمہ چلے گا؟ اچھا جی، پھر ایک اور بڑی آج واردات ڈالی گئی۔ پیٹرول کی قیمت سستی ہوئی، 12 روپے کچھ پیسے، 12 روپے 60 یا 64 پیسے پیٹرول سستا کیا گیا، اور بڑا اس پر پھر اشتہار چلائے گئے، اور اس وقت بھی ہر طرف اشتہارات جناب چل رہے ہیں اور بھرا ہوا ہے میڈیا اور سوشل میڈیا۔ عوامی حکومت، عوامی فیصلے، پیٹرول کی قیمت میں 12 روپے 63 پیسے کی کمی، ڈیزل کی قیمت میں 12 روپے 13 روپے کی کمی، 13 پیسے کی کمی۔ یعنی بڑا ایک کیمپین چلائی جا رہی ہے کہ جیسے ہم نے بڑا ریلیف دیا ہے۔ اگر تھوڑی سی بھی قوم باشعور ہو تو وہ سوچے کہ پیٹرول کی قیمت تو 148 روپے تھی، 248 روپے پہ کون لے کے گیا؟ اور آج کل پیٹرول اس سے پہلے 238 روپے کا تھا۔ اب اگر اس میں سے 12 روپے کمی کر دی گئی ہے تو کون سا تیر مارا گیا ہے؟ یعنی دنیا کے اندر میں آپ کو بتاتا ہوں، اس وقت جب 248 روپے کا یہ پیٹرول بیچ رہے تھے، اس وقت قیمت تھی تقریباً 130 روپے کے قریب، یا 120 روپے، $120 پر بیرل۔ آج کل قیمت ہے 70، یعنی 70 سے 75 ڈالر فی بیرل، آدھے کے قریب فرق پڑ چکا ہے۔ تو اس حساب سے تو پاکستان میں پیٹرول کی قیمت کو 125 کے قریب ہونی چاہیے، 125 130 کے قریب ہونی چاہیے، جو عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں ہیں۔ یعنی عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں اتنی کم ہو گئی، یہ 12 روپے کا احسان کر کے، اور جس طرح سے یہ ناچ کے گھنگرو توڑ رہے ہیں، اور جس طرح سے یہ پھر لوگوں پر بڑا احسان جتلا رہے ہیں کہ ہم نے بڑا کام کر دیا ہے، ہم نے بڑا کام کیا ہے۔ اسحاق ڈار واپس آیا تو ڈالر بھی نیچے آ گیا ہے اور پیٹرول بھی کم ہونا شروع ہو گیا ہے۔ یعنی انہوں نے تو یہ واردات ڈالی نا کہ پیٹرول بڑھاتے گئے، پھر عالمی منڈی کے اندر پیٹرول سستا ہوتا گیا، یہ 1-2 روپے اضافہ ہی کرتے گئے، کام نہیں کیا۔ کیا سازش تھی، کیا پلان تھا کہ جب اسحاق ڈار واپس آئیں گے، ابھی ہم بڑھاتے ہیں، اسحاق ڈار کو واپس لانا ہے نا، اسحاق ڈار کو ہیرو بنانا ہے، لہذا اسحاق ڈار جب واپس آئیں گے وہ ایک ہی دفعہ قیمت کم کریں گے اور ہماری بڑی بلے بلے ہو جائے گی، اور اسحاق ڈار مفرور، چور، اشتہاری، اس پر جو لیبل لگا ہوا ہے، جو ٹیگ لگا ہوا ہے، وہ بھی ہم ہٹا دیں گے، اور ہم کہیں گے کہ دیکھیں نا، وہ مفتاح اسماعیل تھا، اب اسحاق ڈار آ گیا تو اب سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اس پر بھی اینکر عمران ریاض نے بڑی چھترول کی ہے، وہ کہتے ہیں عالمی منڈی میں گراوٹ کے باوجود مفتاح کو 2 مہینے روکنے کے بعد ڈار کو قیمتیں کم کرنے کا موقع فراہم کرنا اور سمجھنا کہ لوگ بے وقوف ہیں۔ یعنی لوگوں کو انہوں نے بے وقوف سمجھا ہوا ہے کہ قیمتیں کم ہو رہی تھی، انہوں نے کم نہیں کیا پیٹرول، اور اب بہت زیادہ کم ہو گئی ہیں، 12 روپے کم کر کے، اور پھر اشتہار چلا رہے ہیں اور اسحاق ڈار کو یہ ہیرو بنا رہے ہیں۔ تو لوگ بے وقوف نہیں ہیں، لوگ اب ان کی چالوں میں نہیں آئیں گے۔ لوگوں کو پتہ ہے کس طرح سے انہوں نے NRO لیا ہے، کس طرح سے انہوں نے خود ہی اپنے مقدمات ختم کر کے اور اس کے بعد کہتے ہیں سرخرو ہو گئے ہیں۔ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ انہوں نے خود کو NRO دیا ہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ چور ہیں، اور کس طرح سے اپنے مقدمات واپس لے رہے ہیں، اور کس طرح سے انہوں نے عوام کا، قوم کا کچومر نکالا ہے، اور کس طرح سے قوم کی عزت کو انہوں نے بیچا ہے۔ ہر جگہ پہ جا کے بھیک مانگنا شروع کر دیتے ہیں، ہر جگہ پہ مانگنا شروع ہو جاتا ہے۔ لوگوں کے پاس یہ ساری چیزیں ہیں، اور جس طرح سے انہوں نے بھونڈے طریقے سے سائفر گم ہو گیا، سائفر جو ہے وہ جو ہے وہ کہیں چلا گیا، پتہ نہیں کون لے کر چلا گیا، عمران خان پر مقدمہ چلا لو، تو اب یہ رنگے ہاتھوں پکڑے گئے ہیں۔ یعنی قوم اب سمجھتی ہے، قوم نے اسی وقت پوسٹ مارٹم کر دیا، اسی وقت انہوں نے پکڑ لیا، انہوں نے کہا ادھر آؤ نا، کون سے سائفر کی بات کر رہے ہیں؟ وہ سائفر جو سپریم کورٹ کے پاس پڑا ہوا ہے، وہ سائفر جو کاپی جو تھی اس وقت کے اسپیکر اسد کیسر کے پاس تھی، اس سائفر کی بات کر رہے ہو جو 9 اپریل کو عمران خان چھوڑ کے چلے گئے تھے، اور اس پر تم نے 22 اپریل کو میٹنگ کی ہے، اس سائفر کی بات کر رہے ہو، اور بے شرمو تمہیں ابھی یاد آ رہا ہے کہ سائفر غائب ہو گیا ہے، 5-6 مہینے ہو گئے سائفر کو آئے ہوئے، مارچ کے مہینے میں آیا تھا، اور ابھی تم بات کر رہے ہو۔ لہذا جب یہ رنگے ہاتھوں پکڑے گئے تو پھر انہوں نے یو ٹرن لیا اور انہوں نے کہا اوہ وہ سائفر تو مل گیا ہے۔ اصل میں ان کا منصوبہ یہ تھا کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے، لانگ مارچ سے روکا جائے، لیکن ان کی جو آڈیو لے کے آتے ہیں، جس طرح سے وہ آڈیو کے اندر بھونڈی سازش کرتے ہیں اور اوپر مرضی کا سب ٹائٹل چلاتے ہیں، تو لوگ بیوقوف نہیں رہ گئے، لوگ جناب بیوقوف نہیں رہ گئے۔ یہ سمجھتے تھے کہ بیوقوف ہی ہیں وہی 90 کی دہائی والے، وہ 2010 12 14 15 16 والے لوگ، ہم بیوقوف بنا لیتے ہیں، میڈیا کو مینج کر لیتے ہیں۔ اب نہیں مینج ہوتا جناب، اب ہر شخص میڈیا پرسن ہے، ہر شخص کے پاس موبائل ہے، ہر شخص میں شعور آ چکا ہے، یہ ننگے ہو چکے ہیں سارا نظام، بلکہ اس وقت لوگوں کے سامنے، پوری قوم کے سامنے اور پوری دنیا کے سامنے ننگا ہو چکا ہے۔ لہٰذا اب ان کی وارداتیں نہیں چلنے والی۔ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔